अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज आप सभी के सभी बहुत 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 ज़्यादा बढ़िया होंगे। गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है, सो प्लीज़ आप लोग अपने अपने घर में रहें, सेफ रहें। जिनको सिर्फ काम है वही बाहर जाएं, इनकी तरह लोफर ना बने। सो आज की वीडियो होने वाली है देवबंदी की हिस्ट्री। तो भाई ये कंसेप्ट पूरा मेरे को नहीं पता, कुछ सुन्नी सन्नी से रिलेटेड है ये चीज़। तो अब वीडियो के बीच में सुनेंगे हम मुफ्ती तारिक मसूदी, हम कुछ ऐसे बोल दें जो गलत हो, हमें पता नहीं हो प्रॉपर, इससे बेटर है कि चुप रहो। तो वीडियो में देख के पता लग जाएगा। और अब से वीडियो मैं अकेले बनाया करूँगा भाई, नहीं आगे साथ वीडियो नहीं आएगी, नहीं आएगी स्टूडियो में अकेले बनाया करूँगा भाई। बड़ा ज़्यादा लड़ती है और बड़ा ज़्यादा इसके साथ माथा मारना पड़ता है। आप मेरे को कमेंट्स में बताना एग्री हो, अगर आप एग्री होते हो तो मैं अकेले वीडियो बना लिया करूँगा भाई, ये नहीं बनाएगी अब। सो बाकी इसको प्ले करते हैं, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। साहब देवबंदियत की इब्तदा कहाँ से हुई, मुख्तसर वजाहत करें। देवबंदियत की इब्तदा, देवबंदी लफ्ज़ की इब्तदा कहाँ से हुई ये कहना चाहिए। देखो उलमा देवबंद के 100% वही अकायद हैं तो अहले सुन्नत वल जमात के सदियों से चले आ रहे हैं। सहाबा, ताबीन, तबा ताबीन, जो जमहूर उम्मत के हैं, कोई नया दीन उलमा देवबंद ने ईजाद नहीं किया। मैं जब जहलम जा रहा था ना, तो मैंने यही साबित करना था कि अल मुहन्नद अल मुफन्नद में कोई एक अकीदा भी ऐसा नहीं है जो मुहद्दिसीन के ख़िलाफ़ हो। बल्कि जिन अकीदों को आप कहते हो ना कि ये गुमराही वाले हैं, वो तो इजमाई उम्मत से साबित हैं। सारे असलाफ, ताबीन, तबत जो चला आ रहे हैं ना सिलसिला सदियों से, सबका यही अकीदा है। उलमा देवबंद ने कोई नया दीन ईजाद नहीं किया। हाँ, ये नाम देवबंदी बाद में पड़ा है। नाम देवबंदी इसलिए पड़ा कि कुछ लोग बिदत की तरफ माइल हो गए, तीजा, 40वां और इस तरह की चीज़ें शुरू कर दी, तो कुछ उलमा ने उनकी मुखालफत शुरू कर दी। ये पूरा हिंदुस्तान में बिखरे हुए थे उलमा, तो कुछ ने कहा कि ये सही है, कुछ ने कहा कि ये गलत है, क्योंकि कुरान और सुन्नत से साबित नहीं है, असलाफ से साबित नहीं है। तो जिन्होंने बिदात की मुखालफत शुरू की, उनको लोगों ने देवबंदी कहना शुरू कर दिया। वजह क्यों उनको देवबंदी कहना शुरू क्यों किया? इसलिए किया कि अंग्रेज़ ने तमाम मदारिस ख़त्म कर दिए थे। तो उलमा देवबंद ने नहीं, बल्कि उलमा ने, जो भी उस वक्त अहले हक़ उलमा थे, उन्होंने एक अनार के दरख्त के नीचे बैठ के तालीम का आगाज़ शुरू कर दिया। वही तालीम जो सदियों से चली आ रही थी, कोई नया फ़िरका ईजाद नहीं किया। वो जगह चूँकि देवबंद में थी इत्तिफाक से, तो जो उलमा वहाँ से पढ़ के जाते तो उनके नज़रियात के हामिल जो लोग थे, उनको लोगों ने देवबंदी कहना शुरू कर दिया। हालांकि बहुत से उनमें देवबंद से फारिग भी नहीं थे। पूरे बर्रे सगीर में उलमा फैले हुए थे ना। नदवतुल उलमा भी तो था, नदवतुल उलमा, लेकिन लोग उनको भी क्या कहते थे? देवबंदी। मैं तो देवबंद से फारिग नहीं हूँ, मुझे भी लोग क्या कह रहे हैं? देवबंदी। रेवंड वाले रेवंड से फारिग हैं, लेकिन लोग उनको क्या कह रहे हैं? वजह क्या है कि अब ये एक अलम बन गया, निशानी बन गई कि जो रबीउल अव्वल मनाते हैं वो बरेलवी कहलाएंगे। चूँकि अहमद रज़ा खान बरेलवी साहब का ताल्लुक़ कहाँ से था? बरेली से। तो जो बरेली नहीं है तो उनको लोगों ने क्या कहना शुरू कर दिया? देवबंदी। तो इससे लोग धोखा देते हैं कि देवबंद फ़िरक़े की बुनियाद 150-200 साल पहले रखी गई है। ये गलत है। नाम ये पड़ा है, ये पब्लिक ने नाम रखा है इनका, ये उलमा देवबंद ने भी नहीं रखा। लोग खुद ही फ़र्क करने के लिए ना, कुछ चीज़ें लुग़त में नेचुरल होती हैं, कुछ चीज़ें खुद ब खुद चीज़ों का नाम पड़ जाता है। अब अगर आप इस बहस में जाओ कि लाहौर का नाम लाहौर किसने रखा, क़यामत आ जाएगी, नहीं पता चलेगा। लेकिन लाहौर तो पता नहीं कब से होगा। कराची का नाम हो सकता है कराची बाद में पड़ा हो, लेकिन ये पता नहीं कब से आबाद हुआ। वो हो सकता है पहले इसका नाम कुछ और हो। तो वही उलमा जो अहले सुन्नत वल जमात के उलमा थे, जो शिया के मुकाबले में थे, तो उनको सुन्नी कहा जाता था। उस वक्त देवबंदी बरेलवी नहीं था। तो जो उस तरफ चले गए, तीजे 40वें की तरफ माइल हो गए और रबीउल अव्वल में ये सब कुछ करने लगे, तो चूँकि अहमद रज़ा खान बरेलवी साहब इन चीज़ों के कायल थे, तो लोगों ने उनको बरेलवी कहना शुरू कर दिया। उनके मुकाबले में जितने उलमा थे बर्रे सगीर में, वो इन चीज़ों के कायल नहीं थे। तो उन तमाम उलमा को लोगों ने क्या कहना शुरू कर दिया? देवबंदी कहना शुरू कर दिया। तो ये कोई नया फ़िरका नहीं है, क्योंकि उनके अकायद सारे वही सदियों से चले आ रहे हैं। हम 5 नमाज़ों के कायल हैं, तो ये कब से चला आ रहा है? सदियों से। उलमा देवबंद 20 रकत तरावी के कायल हैं, ये कब से चला आ रहा है? सदियों से। उलमा देवबंद 3 तलाक़ों को 3 कहते हैं। चारों इमाम सारे सहाबा 3 को क्या कहते हैं? 3 कहते हैं। उलमा देवबंद इसके कायल हैं कि सबसे पहला नंबर अबू बकर का, फिर उमर का, फिर उस्मान, फिर अली। तो ये तो सारे सहाबा, ताबीन, तबा ताबीन इसी के कायल हैं।
تو یہ تو صدیوں سے چلا آ رہا ہے. کوئی ایک عقیدہ دکھاؤ علماء دیوبند کا جو انہوں نے گڑا ہو. ہاں بعض لوگ المحنت المفنت کے کچھ عقیدے نکال کے دکھاتے ہیں, گڑا ہوا ہے, تو وہ بات ہوتی تو ہم بتاتے یہ گڑے ہوئے نہیں ہے, لیکن بات ہی نہیں کی نا محترم, پتلی گلی سے نکل گئے, تو اب بات کے پھینکتے رہو بیٹھ کے. اب یہ کچھ عقیدے ایسے ہیں جو علماء دیوبند اس محنت المفنت میں لکھے تو ہیں, لیکن اس کا مفہوم وہ ہوگا جو علماء دیوبند بیان کریں گے, وہ مفہوم نہیں ہوگا جو آپ بیان کرو گے. یہ غلط مفہوم بیان کر کے فتوے لگا رہے ہیں ان کے اوپر. ہم صحیح مفہوم بیان کرنے کے لیے جا رہے تھے کہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے جو تم لوگوں کو بتا رہے ہو, غلط مطلب بتا رہے ہو. اس کا صحیح مطلب علماء دیوبند سے پوچھا جائے گا نا. میں جب کوئی بات کرتا ہوں لوگ پوچھیں گے اس کا کیا مطلب ہے, تو میں بتاؤں گا یا وسیم بھائی بتائیں گے؟ میں کچھ اور مطلب بتا رہا ہوں, وہ کچھ اور. تو بھائی جو بولنے والا ہے, تو علماء دیوبند جب یہ کہتے ہیں نبی کے حیات قبر میں وہ دنیاوی ہے, تو اس کا مطلب بھی علماء دیوبند ہی بتائیں گے کہ وہ دنیاوی سے مراد کیا ہے. وہ یہ والی دنیاوی نہیں ہے جو جیسے ہم دنیا میں زندہ ہوتے ہیں, وہ خود بتائیں گے اس کا ہماری نظر میں اس کا مفہوم کیا ہے. لیکن خود ہی اپنی طرف سے مطلب بیان کرو, پھر خود ہی ان پہ فتوے لگانا شروع کر دو. تو میں حلفیہ بولتا ہوں کہ علماء دیوبند کا ایک عقیدہ ایسا نہیں ہے جو جمہور امت کے خلاف ہو, اور ہم ثابت کر سکتے ہیں الحمدللہ. تو یہ صدیوں سے جو عقیدے شروع سے چلے آ رہے ہیں وہی عقیدے, ان میں ایک بھی دائیں بائیں نہیں ہوا ہے. اور اگر کسی کا ہوا ہے تو وہ خود ذمہ دار ہے, اس کے ہم ذمہ دار نہیں ہیں, نہ علماء دیوبند اس کے ذمہ دار ہیں. قبر پرست ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا, قبروں سے فیض حاصل کرنے کو جائز. جو فیض حاصل کرنے کا مفہوم کیا ہے, یہ کہتے ہیں علماء دیوبند قبروں سے فیض حاصل کرنے کو جائز سمجھتے ہیں. تو آگے اس میں لکھا ہوا ہے وہ طریقہ نہیں جو عوام کا ہے, وہ طریقہ جو خواص کا ہے. تو ہم آپ کو بتاتے ہیں نا خواص کا جو طریقہ ہے اس کے آپ بھی قائل ہیں, سمجھ رہے ہو. عوام کا جو طریقہ ہے اس کے نہ میں قائل ہوں نہ آپ قائل ہیں. جو خواص کا طریقہ ہے وہ آپ بھی اس کا. فیض کا مطلب کیا ہے یہاں پہ؟ فیض کا وہ مطلب نہیں ہے قبروں سے جا کے مدد مانگنا. اور وہ جو کرامتوں کے واقعات لکھے, قبر سے اٹھنی ملی چونی ملی, اس کا کیا مفہوم ہے, اس کا حقیقی وہ ہم سب بیان کرنے کے لیے جا رہے تھے, لیکن محترم ایسا مارکیٹ سے شارٹ ہوئے ہیں کہ وہ آ ہی نہیں رہا. پھر وہی چیزیں دوبارہ لانا شروع کر دی ہیں. کوئی نیا فرقہ نہیں ہے, صدیوں سے ہماری سند الحمدللہ صحابہ سے جا کے ملتی ہے. میں اپنی سند پیش کر سکتا ہوں, حدیث میں نے کس سے پڑھی, انہوں نے کس سے پڑھی, انہوں نے کس سے پڑھی, یہ سند پوری صحابہ سے جا کے ملے گی. ہم تفسیر کی سند صحابہ سے ملا سکتے ہیں, حدیث کی سند صحابہ سے ملا سکتے ہیں. یہی دو چیزیں ہیں نا, قرآن و سنت. فقہ کی سند ہم صحابہ سے ملا سکتے ہیں. تو قرآن, حدیث اور فقہ, ان تینوں کا تو نام ہے نا اسلام, اور کس چیز کا ہے. تو جو نئے نئے فرقے وجود میں آ رہے ہیں نا, جو کہہ رہے ہیں ہم قرآن و سنت کو مانتے ہیں, ہم یہ نئے فرقوں کو نہیں مانتے, وہ اپنی سند 2-4 پشتوں سے زیادہ آگے چلا ہی نہیں سکتے. اس کا مطلب وہ مارکیٹ میں نئے آئے ہیں. پرانے ہوتے تو سلسلہ جوڑتے نا اپنا پرانوں سے جا کے. نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات. ایک صاحب نے مجھے کہا میں آپ سے مناظرہ کروں گا, علماء دیوبند کے اکابر غلط تھے. میں نے کہا ٹھیک ہے, ہم بھی کریں گے, اس شرط کے ساتھ کہ آپ ہمارے اکابر پہ کیچڑ اچھالو گے تو میرے اوپر نہیں اچھال رہے نا, میرے اوپر اچھالتے تو میں اپنا دفاع کرتا. اکابر پر اچھال رہے ہو تو پھر آپ بھی اپنے اکابر کی لسٹ پیش کرو نبی تک. تو میں بتاؤں گا آپ کے اکابر غلط تھے. مجھے پتا تھا یہ اپنی لسٹ پیش کر ہی نہیں سکتے, کیونکہ ان کے اکابر ہیں ہی نہیں, یہ تھے ہی نہیں, پیدا ابو ہیں. یہ فرقہ ہی اب وجود میں آیا ہے 150-150 سال پہلے, تو یہ فرقہ وجود میں آیا, تو اکابر کہاں سے لے کر آئے گا یہ, ٹھیک ہے نا. تو اس سے ہی غلط ہونا ثابت ہو جائے گا نا کہ ایک چیز نہیں آئی ہے تو وہ اسلام تو صدیوں پہلے آ چکا ہے. ایک آدمی کہتا ہے میں ثابت کروں گا تیرا باپ غلط ہے, دوسرا کہتا ہے میں ثابت کروں گا تیرا باپ ہی نہیں ہے. تو کون غلط ہے؟ جس کا باپ ہے. اگر اس سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو غلطی تو انسانوں سے ہوتی ہے. ہم کب کہتے ہیں ہمارے سارے بزرگوں میں کوئی غلطی کبھی ہوئی نہیں ہے, تو جو غلط ہے ہم اس کو غلط کہیں گے, بھائی یہ بڑے بزرگ تھے مگر ان کی یہ بات غلط ہے, ختم ہو گئی بات, قصہ ختم. اس میں ہمارے لیے تو کوئی ٹینشن نہیں ہے. ٹینشن آپ کے لیے ہے کہ آپ کے سرے سے بزرگ ہے ہی نہیں. اس کا مطلب آپ نئے پیدا ہوئے ہو. کلو بدعۃ ضلالہ, حدیث میں آتا ہے ہر نئی چیز کیا ہے, گمراہی ہے. تو نیا فرقہ کیوں گمراہی نہیں ہے؟ پھر سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ تو جب بھی کسی سے بات کرنی ہوتی ہے انسان اس کی اس کے لیول پہ آ کے بات کرتا ہے. تو ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنے اکابر کے دفاع میں لگ جائیں اور آپ اپنا اکابری مارکیٹ میں نہ لے کر آؤ, تو یہ تو ایک طرفہ جنگ ہوئی نا. تو اکابر کھیلنا ہے, ابا کھیلنا ہے, تو میں اپنے ابا کو لاؤں گا, آپ اپنے ابا کو لائیں گے. میں کھیلنا ہے تو میں آ رہا ہوں, آپ آ جاؤ. لیکن جب بات ابا کی ہوگی, ایک آدمی کہہ رہا ہے تیرا ابا ایسا, تیرا ابا, آپ کہہ رہے ہیں تو اپنا ابا لے کر آ, میں بتاؤں گا کتنے فالٹ ہیں اس میں, وہ اپنا ابا ہی نہیں لا رہا, تو یہ بحث ہوگی. تو ابا کھیلنا ہے تو پھر ابا کھیلو, اکابر کھیلنا ہے تو پھر اکابر لے کر آؤ مارکیٹ میں. تو نہیں ہے کوئی چیز, اب تک نہیں ہے کوئی اس طرح کی چیز آئی ہے.
چھوڑ دو ان مسائل کو, ہم کب سے سمجھا رہے ہیں چھوڑ دو دیوبندی بریلوی, ہم تو لوگ الجھا رہے ہیں نا. ہم کب, میرا کوئی بیان کبھی آپ نے سنا 15 سالوں میں اس طرح کا بیان ہوا ہو؟ لوگوں کو نا تکلیف ہو گئی. میں خارج کہنے والا تھا لیکن نامناسب لفظ ہے.